ریچ ون کوریڈور پر سفر کرنے والوں سے گزارش ہے کہ ان متبادل راستوں کو اختیار کریں۔ موٹر وے سے سیکٹریٹ، صدر اور ایئرپورٹ جانے والے رنگ روڈ براستہ چار سدہ روڈ کا استعمال کریں۔ جی ٹی روڈ چمکنی سے یونیورسٹی ٹاؤن، ریگی ماڈل ٹاؤن، حیات آباد اور کارخانوں مارکیٹ جانے والے رنگ روڈ براستہ کوہاٹ روڈ کا استعمال کریں۔ جی ٹی روڈ چمکنی سے سیکٹریٹ، صدر اور ایئرپورٹ جانے والے رنگ روڈ براستہ چار سدہ روڈ کا استعمال کریں۔ جی ٹی روڈ چمکنی سے کوہاٹ روڈ جانے والے انقلاب روڈ کا استعمال کریں۔ جی ٹی روڈ چغل پورا سے سیکٹریٹ، صدر اور ایئرپورٹ جانے والے رنگ روڈ براستہ چار سدہ روڈ کا استعمال کریں۔ کوہاٹ روڈ سے ہشت گری، گل بہار اور لیڈی ریڈنگ ہسپتال جانے والے دورہ روڈ کا استعمال کریں۔ حیات آباد اور کارخانوں مارکیٹ جانے والے پشاور حیات آباد لنک روڈ کا استعمال کریں۔ وارسک روڈ سے نوشیرہ، کوہاٹ، باڑہ اور گل بہار جانے والے کنال روڈ مشرقی کا استعمال کریں۔ بہتری کی جانب ایک نیا سفر، آپ کا تعاون ہر پل، پشاور آج سے بہتر کل۔ پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی، حکومت خیبر پختونخوا۔